الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، فقيري قادري محمد منان رضا منانی، سربراہ اعلیٰ جامعہ نوریہ رضویہ، مرکز اہل سنت، درگاہ اعلی حضرت، نوری مرکز، بریلی شریف، ہندوستان، اہل سنت بریلویوں کو یہ پیغام پیش کرتا ہے، جہاں میں عام پیغام شہید احمد رضا کر دیں اور کمی رہ جائے تو پوری بریلی کے رضا کر دیں۔ ہمارے عاشق اعلیٰ حضرت خلیفہ مجاد بریلی شریف، وارث علوم اعلی حضرت، حضرت مولانا ڈاکٹر اشرف آصف جلالی، دامت برکاتہم عالیہ، بریلی شریف کے مشرق اعلی حضرت کے ممتاز عالم دین، ترجمان اہل سنت ماشاءاللہ فقیر منانی گزارش کرتا ہے، بتاتا ہے کہ ہمارے اعلی حضرت امام اہل سنت غوث و خواجہ کی کرامت، اعلی رسول کی امانت، معظم من معجزات سید المرسلین، شیخ الاسلام والمسلمین، امیر المومنین فی الحدیث امام احمد رضا بریلوی رحمت اللہ علیہ نے بھی ماشاءاللہ ہمیشہ اللہ رسول کے راضی کرنے کے لیے کام کیا، اور کسی کی آپ نے پرواہ نہیں کری۔ اللہ کا احسان و کرم ہے، آپ نے کہا کام وہ لے لیجئے، تم کو جو راضی کرے ٹھیک ہو، نام رضا تم پہ کروڑوں درود۔ اور اعلیٰ حضرت ہی نے یہ کہا ہے، جس کو نعمت ہے، جو نعمت والا ہے، لوگ اس سے حسد کرتے ہیں، کتے اس پہ بھونکتے ہیں۔ اعلیٰ حضرت کا ایک شعر ہے، ایک طرف آدھائے دین، ایک طرف ہے ہنس دین، بندہ ہے تنہا شاہ تم پہ کروڑوں درود۔ تو آپ بھی ہمارے ماشاءاللہ الحمدللہ رب العالمین ڈاکٹر آصف جلالی صاحب ہمارے شیر اعلیٰ حضرت ہیں ماشاءاللہ، انہوں نے ان کی خدمات ہیں اور فکر رضا کو وہ عام کر رہے ہیں، تو ان سے لوگ جو جل رہے ہیں انہیں جلنے دیجئے، اور آپ پر اللہ تعالیٰ فضل و کرم فرمائے اور آپ کی حفاظت فرمائے۔ آپ سے جو اعلیٰ حضرت کی روح خوش ہے الحمدللہ رب العالمین، جو لوگ جلتے ہیں تو اگر کسی لائق ہیں تو ہمارے شیر اعلیٰ حضرت سے مناظرہ کر کے دیکھ لیں، سب پتہ لگ جائے گا کون کتنے اس میں ہے، صاحب علم و فضل ہیں ہمارے ڈاکٹر آصف جلالی صاحب، اور بریلی شریف کے ماشاءاللہ صحیح ترجمان ہیں، اور بریلی شریف تو ان پر ناز کرتی ہے، اللہ کا فضل و کرم ہے۔ یہ فقیر قادری ان کے ادارے صراط مستقیم میں گیا الحمدللہ رب العالمین، اور ان کے خدمات سے ماشاءاللہ بہت متاثر الحمدللہ رب العالمین۔ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں، اللہ تعالیٰ ڈاکٹر صاحب کو حوصلہ ان کا ہمیشہ بلند بالا رکھے، اور اعلیٰ حضرت امام اہل سنت سے جو محبت ان کو ہے اور اللہ رسول کی نصرت ان کو حاصل ہے، اللہ تعالیٰ ہماری آپ کی سب کی مدد فرمائے، اللہ کا احسان و کرم ہے ماشاءاللہ الحمدللہ رب العالمین۔ تو دیکھیے، حاسدین تو ہوتے ہیں، اعدائے دین بھی ہوتے ہیں، اعدائے دین آپ کے خلاف کوئی نہ کوئی مہم چلاتے رہتے ہیں، اور حاسدین بھی اس میں آگ لگاتے رہتے ہیں، تو اللہ کا فضل و کرم ہے، ہمیں آگ سے بچنا ہے، حاسدین سے کہنا نہیں کہ حسد نہ کریں، آگ میں نہ جلے، اللہ کا احسان و کرم ہے ماشاءاللہ۔ اللہ اکبر، ماشاءاللہ الحمدللہ رب العالمین، اللہ کا احسان و کرم ہے ماشاءاللہ۔ لہذا میں یہ جواب پیش کر رہا ہوں، کچھ جو بھی مجھے حاضر ہوا، اللہ کا احسان و کرم ہے۔ بہرحال یہ ہمارے بزرگوں کے ساتھ میں اعلیٰ حضرت سے بھی لوگ حسد کرتے تھے، اور حسد کا مادہ ختم نہیں ہوتا۔ بھائی دیکھیے، اب جو صاحب علم و فضل ہے آپ اس کے قابل تو ہیں نہیں، اور آپ بس بلا جی کی باتیں آدائے دین جو حسد کرتے ہیں، اور ان کے اس میں ہمارے اب اپنے بھی اس میں شامل ہو جاتے تھے، یہ غلط ہے، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ آپ بات کو بیٹھ کر کے ماشاءاللہ الحمدللہ رب العالمین، تو ہم لوگ ہمیشہ یہ کہتے ہیں، جو بھی دشمن ہے میرے رضا کا جل رہا ہے ہمیشہ جلے گا، جو بھی دشمن ہے میرے ڈاکٹر آصف جلالی کا، جو بھی دشمن ہے میرے رضا کا جل رہا ہے ہمیشہ جلے گا، اور مسلک کے اعلیٰ حضرت کا نعرہ لگ رہا ہے ہمیشہ لگے گا کا ماشاء اللہ الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ۔ بہرحال اہل سنت سے محبت کی درخواست ہے کہ تمام قادری، چشتی، برکاتی، رضوی سب جنتی ہیں، اور جنتی لوگ
ग्रुपिंग करके झगड़ा करके एक दूसरे को बुरा कह के जन्नत में नहीं जाएंगे, सब मोहब्बत से मुस्कराएंगे। हम तो कहते हैं हमारा पैगाम मन्नानी है, जो हुजूर की मोहब्बत में मुस्कराएगा सीधा जन्नत में जाएगा। अल्लाह ताला फजल फरमाए, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। देखो मशीन चलने की आवाज़ आ रही है, लोग जल रहे हैं, आला हजरत का मरकज बन रहा है नूरी मरकज। अल्लाह ताला हमें इसे आबाद करने और मसरकात और फिक्र अदरदा को आम करने की तौफीक अता फरमाए। माशाल्लाह सबकी बारगाही करम में अहले सुन्नत अहले जन्नत हैं, अहले सुन्नत अहले जन्नत हैं। माशाल्लाह अल उलमा उलमा अहले सुन्नत उलमा अहले सुन्नत का अल्लाह ताला फजल करम फरमाए। और अगर हम अपने उलमा अहले सुन्नत की लोगों में वो करते रहेंगे तो इससे लोग बदली हो जाती है। लोग कहेंगे ये तो आपस ही में लड़ते रहते हैं, लिहाजा हमको आपस में नहीं लड़ना है। वो देखिए दूसरे जो इकन्नी जो निचवन्नी हैं वो बढ़ने में लगे हुए हैं, हम आपस में लड़ने में लगे हुए हैं। हम इस लायक तो है नहीं कि आसिफ जलाली से जाके मुकाबला कर सके, उनके इल्म फजल का मुकाबला कर सके, उनसे कोई मुनाजा कर सके, इस लायक तो हमको नहीं है। तो मैं ये चाहता हूँ जो नेमत वाला है उससे मोहब्बत करो, मोहब्बत करो, तुम्हें भी अल्लाह ताला नेमतों से नवाजे। हमारी गुजारिश काम फरमाइए। माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। बरेली शरीफ जिंदाबाद, आला हजरत जिंदाबाद, डॉक्टर आसिफ जलाली दामद बरकातुम आलिया जिंदाबाद। माशाल्लाह अल्लाहु अकबर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।